ناظرین تعلیم خاتے طرفاں بورڈ متاثرن کے سرکاری اسکول خالی کرائن جو حکم جاری کرے چھو ہے تعلیم خاتے کے سیکرٹری اکبر لغاری طرفاں تدریسی عمل کی بحالی لائے سرکاری اسکولس ماں بورڈ متاثرن کے منتقل کرنے لائے ڈپٹی کمشنرس کے خط لکھی چھو ہے خط میں لکھو ویو ہے تو تعلیمی سرگرمیوں شروع کرائن لائے اسکول خالی کرایا ونن سمورن متاثرن کے کینٹ سٹیز منتقل کیا ونے ناظرین اواں کے ایک بھیرو بیہر بدھائندہ ہلوں تو تعلیم خاتے طرفاں بورڈ متاثرن کے سرکاری اسکول خالی کرائن جو حکم جاری کرے چھو ہے تعلیم خاتے کے سیکرٹری اکبر لغاری طرفاں تدریسی عمل کی بحالی لائے سرکاری اسکولس ماں بورڈ متاثرن کے منتقل کرنے لائے ڈپٹی کمشنر سے خط لکھی چھو ہے خط میں لکھو ویو ہے تو تعلیمی سرگرمیوں شروع کرائن لائے اسکول خالی کرایا ونن سمورن متاثرن کے ٹینٹ سٹیز منتقل کیا ونے